अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम एक घमंडी राजकुमारी का वाक़या बयान करेंगे। बहुत सालों पहले की बात है। एक बादशाह हुआ करता था जिसकी एक निहायत खूबसूरत बेटी थी। वो लड़की अपनी खूबसूरती और दौलत की वजह से बहुत घमंडी हो गई थी। कहीं से भी उसकी शादी के लिए कोई रिश्ता आता तो वो उसे ठुकरा देती थी और रिश्ता लाने वाले का खूब मजाक बनाती थी। ऐसे ही समय बीतता रहा और राजा की चिंता बढ़ती जा रही थी। एक दिन बादशाह ने एक काफ़ी बड़ी दावत रखी और उसमें शहजादी से शादी करने वाले तमाम शहजादों को बुलाया। सब लोग अपने अपने मर्तबे के हिसाब से कुर्सियों पर बैठ गए। फिर शहजादी इस दावत में सोने चांदी के जेवर पहने हुए बहुत घमंडी अंदाज में आई। वो जिस भी शहजादे के पास से गुजरती तो वो उसे बहुत नीची नज़रों से देख। फिर वो एक शहजादे के पास रुकी जो बहुत ज़्यादा मोटा था। तो शहजादी ने उसका मजाक उड़ाते हुए अपनी कनीज से कहा, देखो ये तो आटे का बोरा है। जब दूसरे शहजादे के पास पहुंची तो कहा कि ये तो कोई खम्बा है। और जब तीसरे शहजादे के पास गई तो कहा ये तो सफ़ेद चूहा है। इसी तरह शहजादी हर शहजादे की बेइज्जती करती रही। लेकिन एक शहजादे को देखकर उसे बहुत हंसी आई क्योंकि उसने दाढ़ी रखी हुई थी। शहजादी ने उसका मजाक उड़ाते हुए कहा कि ज़रा देखो तो इसने कैसे अपने चेहरे पर घास फूस उगा रखी है। बादशाह ने जब ये देखा कि कैसे मेरी बेटी मेहमानों का मजाक उड़ा रही है तो बादशाह को बहुत गुस्सा आया और उसने भरे दरबार में ऐलान कर दिया कि शहजादी किसी को पसंद करे या ना करे, लेकिन मैं इसकी शादी किसी गरीब या फ़कीर से करवाऊंगा। इस ऐलान के बाद तमाम लोग वहां से चले गए। फिर कुछ देर बाद वहां एक भिखारी आया जो गली मोहल्ले में गाना गाया करता था। फिर वो शाही महल के खिड़की के पास बैठकर गाना गाने लगा। जब बादशाह ने उसकी आवाज़ सुनी तो उसने अपने नौकर से कहा कि उसको यहाँ बुलाकर लाओ। तो नौकर फटे पुराने कपड़े वाले उस भिखारी को अंदर बुलाकर ले आया। उस भिखारी ने शहजादी के सामने बहुत अच्छा एक गाना गाया और फिर बादशाह से इनाम मांगा। तो बादशाह ने कहा, तुमने बहुत अच्छा गाना गाया है, तुम्हें काफ़ी अच्छा इनाम दूंगा, मैं अपनी बेटी की शादी तुमसे करवाऊंगा। शहजादी ने जब ये सुना तो वो हैरान हो गई। शहजादी ने इस शादी को ना करने का बहुत इजहार किया, लेकिन बादशाह ने उसकी एक न सुनी। बादशाह ने उसे डांटते हुए कहा कि मैंने मेहमानों के सामने ये वादा किया था कि मैं तुम्हारी शादी किसी भिखारी से करूँगा। अब मैं वो वादा पूरा कर रहा हूँ। उसके बाद बादशाह ने उन दोनों का निकाह भी करवा दिया। कहा कि अब तुम अपने शौहर के साथ जाने की तैयारी कर लो। शहजादी रोती पीटती उस भिखारी के साथ चली गई। रास्ते में वो एक शिकारगाह के पास से गुजरी। वो शिकारगाह बहुत बड़ी थी। शहजादी ने भिखारी से पूछा कि यह शिकारगाह किसकी है। तो भिखारी ने कहा कि मैंने सुना है कि तुमने एक दाढ़ी वाले का मजाक उड़ाया था। यह शिकारगाह उसी दाढ़ी वाले की है। अगर तुम उस दाढ़ी वाले से शादी कर लेती तो यह शिकारगाह तुम्हारी हो जाती। इसके बाद वो एक बड़े से बाग के पास से गुजरे। तो बाग देखकर शहजादी ने पूछा कि यह बाग किसका है। तो भिखारी ने कहा कि यह बाग भी उसी दाढ़ी वाले का है। फिर वो एक बड़े अजीम शान शहर में दाखिल हुई। इतना बड़ा और खूबसूरत शहर देखकर शहजादी हैरान हो गई। उसने पूछा कि इस शहर का मालिक कौन है। तो भिखारी ने कहा, यह शहर दाढ़ी वाले के मुल्क में आता है। अगर तुम उससे शादी कर लेती तो ये सब तुम्हारा होता। शहजादी ने अफसोस करते हुए कहा कि मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी, काश मैं उससे शादी कर लेती। तो भिखारी ने नाराज होते हुए कहा कि मुझे उससे कोई मतलब नहीं, तुम मेरे होते हुए किसी दूसरे मर्द की बातें क्यों कर रही हो, क्या मुझ में कोई कमी है। इसके बाद वो एक छोटी सी झोपड़ी के पास पहुँचे। तो शहजादी ने कहा कि कैसी बेकार और छोटी सी झोपड़ी है। तो भिखारी बोला, ये मेरा घर है और यही वो जगह है जहाँ हम अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे। तो शहजादी बोली कि तुम्हारा नौकर कहाँ है। तो भिखारी बोला कि हमें नौकरों से क्या काम, तुम हर काम कर सकती हो। चलो अब तुम आग जलाओ और मेरे लिए खाना बनाओ, मैं काफ़ी थक चुका हूँ। लेकिन शहजादी को खाना पकाना नहीं आता था। तो भिखारी ने उसकी मदद की
پھر کچھ دیر بعد انہوں نے الٹا سیدھا کھانا پکا کر کھا لیا اور سو گئے۔ دوسرے دن اسے بھکاری نے جگایا اور گھر کا کام کرنے کو کہا۔ شہزادی پورا دن کام کرتی رہی اور اوپر سے بھکاری کی ڈانٹ بھی سنتی رہی۔ کسی طرح سے انہوں نے کچھ دن گزار لیے۔ ایک دن بھکاری نے کہا کہ میں نے جو کچھ کمایا تھا وہ سب اب ختم ہو چکا ہے، اب کمانے کی باری تمہاری ہے۔ میں تمہیں لکڑی لا کر دیتا ہوں، تم اس سے ٹوکریاں بون لینا۔ یہ کہہ کر وہ جنگل میں گیا اور ٹوکری کے لیے لکڑی کاٹ کر لے آیا۔ شہزادی نے ٹوکری بنانی شروع کر دی۔ اس نے پہلے کبھی اس طرح کا محنت کا کام نہیں کیا تھا، اس لیے اس کی انگلیاں زخمی ہو گئیں اور ان میں سے خون نکلنے لگا۔ یہ دیکھ کر اس کے شوہر نے کہا کہ تم یہ کام نہیں کر سکتی، تمہیں دھاگے لا کر دیتا ہوں، تم اس سے کپڑے بون لینا۔ لیکن وہ یہ بھی نہ کر سکی۔ تو اس کے شوہر نے کہا کہ تم تو میرے لیے بالکل بھی کام کی نہیں ہو، تم تو کوئی کام نہیں کر سکتی، تم سے شادی کر کے میں برباد ہو گیا۔ چلو اب ٹھیک ہے، میں کوشش کرتا ہوں کہ تمہارے لیے مٹی کے برتن لا دوں، تم انہیں بازار میں جا کر بیچ دیا کرو۔ اس بات پہ گھمنڈی شہزادی نے کہا کہ جب میں بازار جاؤں گی تو میرے ملک کے لوگ مجھے اس حال میں دیکھ کر مجھ پر بہت ہنسیں گے۔ تو اس کا شوہر نے کہا کہ یہ میرا مسئلہ نہیں ہے، اگر تم بھوک سے نہیں مرنا چاہتی ہو تو تمہیں یہ کام کرنا ہی پڑے گا۔ مٹی کے برتن بیچنے کا کام بہت اچھا چل رہا تھا۔ لوگ جب ایک خوبصورت لڑکی کو بازار میں برتن بیچتے ہوئے دیکھتے، اس پر ترس کھا کر اس سے کچھ نہ کچھ خرید لیتے۔ جب برتن بک گئے تو بھکاری نے برتن لا کر دیے۔ اسی دوران ایک سپاہی وہاں سے گزرا تو اس نے برتنوں کو لات مار کر سارے برتن توڑ دیے اور کہا کہ دوبارہ تم اس طرح سے راستہ مت گھیرنا، ایک طرف برتن رکھ کر بیچنا، بیچ راستے پر مت بیچنا۔ شہزادی بہت زیادہ پریشان ہوئی۔ اس نے سارا واقعہ گھر آ کر اپنے شوہر سے بتایا۔ شوہر نے کہا تم بالکل پاگل ہو، تم سے کس نے کہا تھا کہ تم برتنوں کو ایسے بیچ بازار میں رکھ کر بیچو؟ آخر وہاں کے لوگوں کو نکلنے میں پریشانی ہوتی ہوگی، مجھے لگتا ہے کہ تم یہ بھی نہیں کر سکتی، یہ تمہارے بس کا کام نہیں ہے، میں شاہی محل جاؤں گا۔ یہ کہہ کر وہ شاہی محل کے لیے روانہ ہو گیا۔ شام کو اس نے واپس آ کر کہا کہ تمہارے لیے شاہی محل میں کھانا بنانے کی جگہ مل گئی ہے، اب کم سے کم ہمیں پیٹ بھر کے کھانا تو مل ہی جائے گا۔ اسی طرح وہ گھمنڈی شہزادی ایک مددگار باورچی بن گئی۔ وہ روز صبح سے شام تک باورچی خانے میں رہتی اور رات کو بچا ہوا کھانا اپنے گھر لے آتی۔ اسی طرح دونوں میاں بیوی کا گزارا ہونے لگا۔ محل میں آئے ہوئے اسے کچھ ہی دن گزرے تھے کہ اس نے ایک اعلان سنا، محل میں کوئی شاہی پروگرام ہے۔ جب مہمان آنے شروع ہوئے تو شہزادی باورچی خانے کی کھڑکی سے انہیں دیکھنے لگی۔ غلام قیمتی کپڑوں میں مہمانوں کا استقبال کر رہے تھے، ہر طرف شان و شوکت اور دھوم دھام نظر آ رہی تھی، لیکن شہزادی اپنی قسمت پر آنسو بہا رہی تھی، اپنے تکبر اور بے وقوفی پر پچھتا رہی تھی۔ اسی دوران وہاں کچھ کنیزیں آئیں جنہوں نے شہزادی کو لذیذ کھانے دیے۔ شہزادی نے اس کھانے کو ٹوکری میں رکھ لیا اور گھر کی طرف چل دی۔ ابھی وہ محل کے دروازے سے گزر ہی رہی تھی کہ اچانک بہت قیمتی پوشاک پہنے ہوئے ایک آدمی نے اس کا راستہ روکا۔ شہزادی نے جب اس کی طرف دیکھا تو یہ وہی داڑھی والا بادشاہ تھا جس کا اس نے مذاق اڑایا تھا، تو شہزادی خوف سے کانپنے لگی۔ بادشاہ اسے لے کر محل میں پہنچا۔ اتنے سارے لوگوں کو دیکھ کر اس کا اپنے آپ پر قابو نہیں رہا اور گھبراہٹ میں اس کے ہاتھ سے ٹوکری گر گئی اور اس میں سے کھانا نکل کر چاروں طرف بکھر گیا۔ تمام درباری ہنسنے لگے۔ شہزادی کا اس وقت حال ایسا تھا کہ کسی طرح زمین پھٹ جاتی اور وہ اس میں سما جاتی۔ اس نے جھٹکے سے اپنا ہاتھ چھڑا لیا اور بھاگنا چاہتی تھی۔ پھر بادشاہ نے اسے دوبارہ پکڑ لیا اور نرمی سے بولا کہ ڈرو مت، تم مجھے نہیں پہچانتی ہو، میں وہی بھکاری ہوں جو تمہارے ساتھ جھوپڑی میں رہتا تھا، اور میں وہی سپاہی ہوں جس نے تمہارے برتن توڑے تھے۔ یہ سب کچھ میں نے تمہارے لیے اس لیے کیا کیونکہ میں تمہیں پسند کرتا تھا اور تم سے شادی کرنا چاہتا تھا۔ اب تمہارے گھمنڈ کا علاج ہو چکا ہے، میں وہی بھکاری ہوں جس کے ساتھ تم رہا کرتی تھیں۔ اب تمہیں اچھا سبق مل گیا ہے، پچھلی باتوں کو بھول جاؤ
اور دیکھو ہماری شادی کی تیاریاں ہو رہی ہیں۔ اسی وقت کنیزیں آئیں اور اسے اپنے ساتھ لے گئیں۔ پھر شہزادی کو نہلا کر اسے دلہن کا لباس پہنایا گیا۔ پھر جب وہ دوبارہ وہاں آئی تو دیکھا کہ اس کے ماں اور باپ اور تمام درباری وہاں موجود تھے۔ لوگوں نے اسے مبارکباد دی۔ اس وقت شہزادی بالکل بدل گئی تھی۔ اس کا غرور، اس کا گھمنڈ سب ختم ہو چکا تھا۔ اس نے زندگی گزارنے کا ڈھنگ سیکھ لیا تھا۔ دوستو، اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ حالات جیسے بھی ہوں، انسان کو کبھی تکبر اور گھمنڈ نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کا ہمیشہ شکر ادا کرنا چاہیے۔ اللہ ہمیں گھمنڈ نہ کرنے کی توفیق ادا کرے اور نیک راستے پر چلنے کی ہدایت دے۔ امید ہے دوستو ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔